یار جانے تو اب میڈیا کے نمائندے پہ بھی یہاں پہ پہلے آپ بلا لینا باہر سر یہاں بلا لینا بندے کو نیچے دیا اس کو جمہوریت کا شہید بنانا آپ صحافیوں کو جمہوریت کا پہلا شہید بنائیں گے شہید نہیں ہے آپ کی مہربانی ہے چلے چیزوں کو کول ڈاؤن کریں کول ڈاؤن جو میں نے جو میرے بھائی جس نے کیا ہے اب وہ میاں صاحب کے یا پارٹی کے بیاب پہ تو نہیں کیا جس نے جو کیا ہے اس کے پرائم منسٹر ہاؤس کی سیکیورٹی ہے اس پر ضرور ایکشن کریں گے کریں اس کے علاوہ نہیں ہوگا تین بجے کی آپ لوگوں کی جو پریس کانفرنس ہے اس کا بائیک آؤٹ ہے چلیں اب بیٹھ کے ملاقات کریں گے سر یہ روز نارے لگا رہے ہیں